تفصیلات ہیں اس پر. جی بالکل قومی اسمبلی کے ارکان نیکس کامن کا پولنگ اسٹیشن نمبر 72 ہے جہاں پر تحریک انصاف کے چیئرمین یوسی چیئرمین ہیں ان کو حراست میں لیا گیا ہے. پولیس کی جانب سے یوسی چیئرمین حامد جنجوا جو ہے وہ خواتین کے پولنگ اسٹیشن میں موجود تھے اور وہاں پر موبائل فون کا استعمال بھی کر رہے تھے اور اس کے ساتھ ساتھ خواتین کو ہدایات جاری کر رہے تھے کہ خواتین جو ہے وہ پی ٹی آئی کے امیدوار کو جو ہے وہ ووٹ ڈالیں اور ان کو جو ہے اس حوالے سے گائیڈ بھی کیا جا رہا تھا اور ان کو مختلف ہدایات جو ہے خواتین کی جو ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے آئی ہوئی تھی ان کے ساتھ وہ گفت و شنید میں مصروف تھے. احمد جنجوا کو موبائل سے فوٹیج بناتے ہوئے جو ہے پولیس نے گرفتار کیا ہے اور اس کے بعد سے جو ہے اپنی راستے میں لے کر گاڑی میں ڈال کر اپنے ساتھ لے گئے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ناصر.